अब्बास की ज़बानी एक जुमले में पूरी शुजात मौला ने समेट दी। जब मोहलत के लिए गए ना तो वापस आए, हबीब और ज़ुहैर मौला अब्बास के पीछे चल रहे थे। हबीब और ज़ुहैर ने पुश्ते अब्बास को देखा और कहा ये तो अली की तलवार का वारिस है, ये तो अली की शुजात का वारिस है, ये तो अली की कुव्वत का वारिस है। ये शुजात के कसीदे हबीब और ज़ुहैर पढ़ रहे थे। मौला अब्बास एक मरतबा इस आवाज़ को सुन के पीछे मुड़े। आधी रात गुजर चुकी है, याद रखिएगा, आधी रात गुजर चुकी है। मौला अब्बास एक मरतबा हबीब और ज़ुहैर से कहते हैं, हबीब और ज़ुहैर तुम मेरी शुजात के कसीदे पढ़ के मुझे जोश दिलाते हो। ए हबीब और ज़ुहैर, इसी वक्त आधी रात गुजर चुकी है, अगर इसी वक्त तुम मुझे मेरे आका से लड़ने की इजाजत दिलवा दो तो सुबह की नमाज का वक्त ना आने पाएगा कि कूफे में बैठे इब्ने ज़ियाद के दरबार और शाम में बैठे यजीद के दरबार पर अगर हुसैन के नाम का परचम न लहरा दूं तो मुझे भी अब्बास न कहना। ये है शुजात अब्बास। ऐसा शुजा जिसके पास मौजूद हो, अगर उसके लिए कहा जाए, उसके मौजूदगी में कहा जाए कि फुरात के किनारे से खैमे हटा लो, जिसके पास ऐसा शुजा मौजूद हो, उसके लिए अगर कहा जाए कि पानी बंद कर दो, खाना न देना, अजीजों फरमाइश है, सुन लीजिए। एक तरफ बाबा, एक तरफ चचा, आप यहाँ दरमियान में हैं। मसाज सुन लीजिए जनाबे सकीना के। इधर बाबा को पुरसा दीजिए, उधर चचा को पुरसा दीजिए। 4 साल की बच्ची है, कमसिन बच्ची। अजीजों जरा तसव्वुर करें, अलैहिस्सलाम पर कितनी मुसीबतें पड़ी हैं। 4 साल की बच्ची, साहिबाने औलाद है ना। चौथे इमाम खुद कहते हैं कि एक वक्त मुझ पे ऐसा आया कि अगर मैं इमाम ना होता तो मैं मर जाता। पूछने वाले ने पूछा, मौला वो कौन सा वक्त था? कहा जब सब मारे गए तो जालिम रस्सियां लेकर आगे बढ़े तो मेरी फूफी मेरे पास आया और कहा, बेटा सज्जाद, क्या अहले हरम पे अब ये वक्त आ गया है कि ये नामहरम मुझे हाथ लगाएंगे? सैयद सज्जाद कहते, फूफी अम्मा घबराए ना, इनके हाथों से मैं रस्सियां ले लेता हूं, जैसे ये कहेंगे वैसे रस्सियां बांध दूंगा। अल्लाह अकबर, खुदा किसी को ये मंजर नहीं दिखाया, पर्दे का इतना ख्याल। कहा जैसे ये कहेंगे वैसे मैं आपके गलों में रस्सियां बांध दूंगा। खुद सैयद सज्जाद ने अपनी माँ बहनों के गलों में रस्सी बांधी है ताकि नामहरम का हाथ ना लगने पाए। लेकिन अभी इमाम ने नहीं कहा कि अगर मैं इमाम ना होता तो मैं मर जाता। कब कहा? कहा जब 4 साल की बच्ची आगे बढ़ी और कहा, भैया मेरे भी गले में रस्सी बांध दो। बहुत रोएंगे अजीजों, भैया मेरे भी गले में रस्सी बांध दो। तो सैयद सज्जाद कहते हैं, मैंने कैसे रस्सी बांधी है ये मैं ही जानता हूं, अगर मैं इमाम ना होता तो मैं मर जाता। जिस वक्त सकीना के गले में मैं रस्सी बांध रहा था, 4 साल की बच्ची है, काफिला असीर हो गया, एक रसन है, 12 गले हैं। अजीजों जरा तसव्वुर करेंगे, काफिला चल रहा है। जनाबे ज़ैनब खुद कहती है कि मीलों में रुकू के आलम में चली हूँ। पूछने वाली औरत ने पूछा, बीबी ऐसा क्यों है? का रस्सी एक थी, गले 12 थे, उसमें मेरी कमसिन बच्ची सकीना का भी गला था। जब हम सीधे खड़े हो जाते थे तो मेरी बच्ची का गला घुटने लगता था, इसलिए हम मीलों रुकू के आलम में चले। अजरुकुम इला ज़हरा। जज़ाकल्लाह, आपकी आवाज बुलंद है, खुदा इन आवाजों पर रहमत नाजिल करे। अजीजों सुनेंगे आप मुसीबतें जनाबे सकीन। काफिला और आगे बढ़ा, कूफे आया। 8 दिन कूफे के कैद खाने में काफिला कैद रहा। इतना तंग कैद खाना कि शहजादी ज़ैनब कहती हैं कि मैं 8वां दिन सीधी खड़ी ना हो पाई।
اور آگے قافلہ بڑھا، دربار یزید میں آیا۔ عزیزوں، بچوں کی ایک عادت ہوتی ہے کہ بچوں کو اگر گھر میں کسی سے اذیت ہوتی ہے تو وہ بچے کیا کہتے ہیں؟ ماں نے اگر ایک تماچا بچے کو مارا تو بچہ یہی کہتا ہے، ماں رک جاؤ، جب شام کو میرا بابا آئے گا تو ہم تمہاری شکایت اپنے بابا سے کریں گے، ہم تمہاری شکایت بابا سے کریں گے۔ یہی کہتے ہیں نا بچے۔ بہن سے کوئی ایذا ہوئی، بہن رک جاؤ، جب شام کو بابا آئے گا تو ہم تمہاری شکایت بابا سے کریں گے۔ بھائی سے کوئی تکلیف ہوئی، بھائی رک جاؤ، جب شام کو بابا آئے گا تو ہم تمہاری شکایت بابا سے کریں گے، ہم تمہاری شکایت بابا سے کریں گے۔ بچے یہی کہتے ہیں نا، لیکن سکینہ کربلا سے شام تک کبھی تماچے کھاتی رہی، کبھی شمر کی گھڑکیاں، کبھی گوشوارے چھینے جا رہے ہیں۔ سکینہ شکایت کرے تو کس سے کرے؟ یہی وجہ ہے نا کہ دربار یزید میں جب سر حسین لایا گیا تو اب سکینہ نے بابا کے رخسار پر رخسار رکھ دیا، شکایتیں کرنا شروع کی۔ بابا آپ کے بعد تماچے مارے گئے، بابا آپ کے بعد تہ بدن پلایا گیا، بابا آپ کے بعد چادر چھن گئی۔ اجر میرے زہرا، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت کے۔ عزیزوں، قافلہ قید کر دیا گیا۔ عجیب روایت سنانے جا رہا ہوں، فرمائش کی گئی ہے۔ عزیزوں، قافلہ قید خانے میں ہے، زندان میں ہے، رات کی اوس، دن کی دھوپ، ایسا قید خانہ اہل حرم ہے۔ جناب سکینہ روزانہ دروازہ زندان پہ آ جاتی تھی، دروازے کے ادھر بی بی سکینہ، دروازے کے ادھر شام کے چھوٹے چھوٹے بچے۔ جناب سکینہ آواز دیتی ہے، بچوں تمہارا کوئی جوان بھائی ہے؟ بچے کہتے ہیں ہاں میرا جوان بھائی ہے۔ سکینہ کہتی ہے میرا بھی ایک جوان بھائی تھا جس کے سینے پر برچھی مار دی گئی۔ پھر سکینہ کہتی تمہارا کوئی چھوٹا بھائی ہے؟ ہاں میرا چھوٹا بھائی بھی ہے، میرا بھی ایک چھوٹا بھائی تھا جو تیر ہرملہ کا نشانہ بن گیا۔ تمہارا چچا ہے؟ ہاں میرا چچا ہے، میرا بھی ایک چچا تھا، فرات کے کنارے بازو کاٹ دیے گئے۔ تمہارا ہے؟ ہاں میرا بابا بھی ہے۔ تمہارا بابا تمہیں چاہتا بھی ہے؟ کم سن بچے کہتے ہیں ہاں میرا بابا چاہتا ہے۔ چاہنے کی علامت کیا ہے؟ چھوٹی چھوٹی بچیاں کہتی ہیں چاہنے کی علامت یہ ہے میرے بابا نے میرے کانوں میں گوشوارے پہنائے ہیں۔ سکینہ کہتی میرا بابا بھی بڑا چاہتا تھا، اس نے بھی کانوں میں گوشوارے پہنائے، لیکن ادھر بابا کے گلے پر خنجر چلا، ادھر ظالموں نے کانوں کے گوشوارے چھین لیے۔ عزیزوں، روزانہ بچے جناب سکینہ سے مصیبت سکینہ سنتے تھے، جناب سکینہ سے۔ ادھر دن پورا جناب سکینہ کا گزر جاتا تھا مسائل بیان کرنے میں۔ رات آتی تھی تو رات جناب سکینہ کیسے گزارتے تھی سنیں گے عزیزوں۔ جناب سکینہ آتی تھی، آنے کے بعد جناب سکینہ بھائی کے پاس بیٹھ جاتی تھی اور ہائے بابا کہہ کے روتی تھی، ہائے چچا کہہ کے روتی تھی۔ روزانہ جناب سکینہ روتی تھی۔ ایک دن جناب سکینہ آئی، آنے کے بعد اپنے بھائی سجاد کے زانو پر بیٹھ گئی، آواز دیتی ہے بھیا یہ بتاؤ کہ پیاس کے درجے ہوتے ہیں کیا؟ آواز دی ہاں بیٹی پیاس کے درجے ہوتے ہیں، بتاؤ پیاس کے درجے کیسے ہوتے ہیں؟ آواز دی جب پیاس لگنا شروع ہوتی ہے تو سب سے پہلے ہونٹ سوکھ جاتے ہیں، ہونٹ خشک ہو جاتے ہیں، کہ جب پیاس اور آگے بڑھتی ہے کہ زبان سوکھ جاتی ہے، زبان خشک ہو جاتی ہے، کہ جب اور آگے پیاس بڑھتی ہے کہ دل پر مردہ ہو جاتا ہے، دل پر پیاس کا اثر ہونے لگتا ہے، اور آگے پیاس بڑھتی ہے تو کیا ہوتا ہے بھیا؟ آواز دی آخری منزل پیاس کی یہ ہے کہ انسان جب اٹھتا بیٹھتا ہے تو ہڈیاں چٹکنے کی آواز آنے لگتی ہے۔ ایک مرتبہ بہن نے بھائی کے گلے میں باہیں ڈال دی، بھیا اب تو سکینہ کا یہی عالم ہے، اٹھتی بیٹھتی ہے تو ہڈیاں چٹکنے کی آواز آتی ہے، بھیا سکینہ بڑی پیاسی ہے۔ حضرت میرا زہرا، ہاں عزیزوں، تاریخ کہتی ہے کہ جناب سکینہ ہائے بابا کہہ کے رات میں باوازیں بلند روتی ہے۔ سنیں گے عزیزوں، جب جناب سکینہ روتی ہے نا تو سید سجاد روزانہ سمجھاتے ہیں اے بیٹی، اے میری بہن، اے میری پیاری بہن، رات میں باوازیں بلند نہ رویا کرو، اس لیے کہ یزید کا دربار قید خانے سے ملا ہوا ہے، ایسا نہ ہو کہ کہیں یزید تمہیں ایسی جگہ بھیج دے کہ جہاں سے رونے کی آواز باہر نہ آئے۔ اب صاحبان اولاد کلیجہ سنبھال کے سنیں عزیزوں، گھروں تک روتے ہوئے جائیں گے کہ تصور کر لیا،
4 साल की बच्ची है। आपने मीरानीस के मिसरे तो सुने होंगे ना, शायरों ने नज्म किया है ना कि अंधेरे घर में सकीना को मौत आई है, सुना है ना आपने, अंधेरे घर में। लेकिन जिस कैद खाने में अहले हरम थे ना, उस कैद खाने में तो अंधेरा नहीं था, रात की ओस थी, दिन की धूप थी, उसमें तो छत ही नहीं थी। तो फिर ये नज्म जो किया गया है, अंधेरे घर में सकीना को मौत आई है। अब रवायत सुनाता हूँ अजीजों, कलेजे फट जाते हैं। 4 साल की बच्ची है, जनाब सैयद सज्जाद रोजाना समझाते हैं, बहन सकीना इतना न रोया करो, ऐसा ना हो कि यजीद कहीं ऐसे कैद खाने में भेज दे कि जहां से रोने की आवाज बाहर ना आए। एक शब को जनाब सकीना हाय बाबा कह के रो रही थी कि एक मर्तबा कैद खाने का दरवाजा खुला, 2 सिपाही आए, आन के कहते हैं सैयद सज्जाद यजीद का हुक्म है कि सकीना को ऐसे कैद खाने में रखा जाए कि जहां से रोने की आवाज बाहर ना आए। अल्लाह अकबर, जहां से रोने की आवाज बाहर ना आए। एक मर्तबा इमामत की नजरें थी ना, ये इमाम की नजरें थी। सैयद सज्जाद देख रहे थे कि अब सकीना से मुलाकात नसीब नहीं होगी, अब सकीना से मुलाकात नसीब नहीं होगी। सकीना का बाजू पकड़ा, एक मर्तबा लाए सैदानियों के दरमियान, ए प्यारी बहन सकीना सबसे आखिरी बार रुखसत हो लो। सकीना ने छोटे छोटे हाथ उठाए, फूफी अम्मा आप पर मेरा सलाम हो, लैला और रुकैया आप पर मेरा सलाम हो, उम्मे कुलसूम आप पर मेरा सलाम हो, मारा बाबा आप पर मेरा सलाम हो, दादी की करीम सिस्सा आप पर मेरा सलाम हो। एक एक को सलाम किया और उसके बाद सैयद सज्जाद से वो सिपाही कहते हैं, आज भी अरब का दस्तूर है, आज भी दस्तूर है कि वो अपने घरों में भी तहखाने बनवाते हैं, जमीन के अंदर तहखाने बनवाते हैं। अब जिस कैद खाने में जनाब सकीना को रखा गया था, सुनेंगे, ये जमीन के अंदर कैद खाने बने हुए थे, और एक कैद खाना नहीं बल्कि ये जमीन के अंदर मुसलसल 7 कैद खाने बने हुए थे, एक के बाद एक बना हुआ था, एक के बाद एक बना हुआ था। अब सुनेंगे, कलेजा थाम लीजिए। 4 साल की बच्ची है, कमसिन बच्ची है, कभी बाबा के साथ सोती थी, कभी माँ के साथ, कभी अकेले बच्ची नहीं रही है, अकेले न सोने वाली बच्ची। एक मर्तबा सिपाही कहता है, ए सैयद सज्जाद ले चलो सकीना को। जनाब सकीना को रुखसत करने के लिए सारी सैदानियां दरवाजा जिंदान तक आई। एक मर्तबा सकीना ने आखिरी बार मुड़ के सबको सलाम किया। जनाब सैयद सज्जाद ने गोद में उठाया, उठाने के बाद चले अजीजों सिपाही आगे आगे, सैयद सज्जाद बच्ची को लिए हुए पीछे पीछे। अजीजों कैद खाना आ गया। एक मर्तबा मुसलसल 7 कैद खाने बने हुए जमीन के अंदर, एक के बाद एक, एक के बाद एक। आज भी जो कैद खाने बनाए जाते हैं उसमें अंधेरा कर दिया जाता है ना, आप देखते होंगे शबीहों में कि अंधेरा होता है। सुने अजीजों, ये इसी रवाज की तासीर है। तारीख कहती है कि एक मर्तबा जनाब सकीना को इस कैद खाने में लाया गया, आ गया, पहले कैद खाना आया, पहला कैद खाना आया। सैयद सज्जाद ने कहा उतार दो सकीना को। सिपाही कहते हैं नहीं नहीं, अभी तो रोने की आवाज बाहर चली जाएगी। अल्लाह अकबर, अभी तो रोने की आवाज बाहर चली जाएगी। दूसरा कैद खाना आया, उतार दो सकीना को। आवाज दी नहीं नहीं, अभी तो रोने की आवाज बाहर चली जाएगी। तीसरा कैद खाना आया, नहीं नहीं अभी ना उतारना, रोने की आवाज बाहर चली जाएगी। ये मुसलसल जमीन के अंदर बने हुए हैं। चौथा कैद खाना आया, उतार दो सकीना को, यही नहीं नहीं अभी तो रोने की आवाज बाहर चली जाएगी। चौथे कैद खाने तक सकीना पहुंची थी। एक मर्तबा जनाब सकीना ने भाई के चेहरे को देखा, आवाज दी भैया तुम तो मेरे साथ रहोगे ना। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, या ज़हरा, हाय सकीना की मजलूमी, भैया तुम तो मेरे साथ रहोगे ना। आवाज नहीं बहन हम नहीं होंगे। अच्छा भैया तो अभी फूफी अम्मा आ जाएंगी। नहीं नहीं, फूफी अम्मा भी नहीं होंगी। अच्छा तो मेरी माँ रबाब तो आएगी ना। नहीं बहन सकीना, माँ रबाब भी नहीं। भैया तो दादी के कनीज हिस्सा आएगी। नहीं नहीं सकीना, पिज्जा भी नहीं। आवाज भी भैया तो हम इस अकेले कैद खाने में कैसे रहेंगे। यही बातें हो रही थी कि मर्तबा सिपाही कहते सज्जाद यहाँ नहीं उतारना है, अभी और आगे चलो। आ गया 5वां कैद खाना, 6ठा कैद खाना, 7वां कैद खाना, ये आखिरी कैद खाना। इतना अंधेरा कि जनाब सकीना खुद कहती है, आवाज देती है भैया मैं आपकी गोद में तो जरूर हूँ, लेकिन यहाँ तो इतना अंधेरा है कि मुझे आपका चेहरा नजर नहीं आ रहा है। भैया यहाँ तो इतना अंधेरा है कि
کہ مجھے آپ کا چہرہ نظر نہیں آتا ہے. ایک مرتبہ سپاہی کہتا ہے سید سجاد اسی قید خانے میں اتار دو سکینہ کو, اسی قید خانے میں سکینہ کو اتار دو. عزیزوں روایت کے جملے ہیں. ایک مرتبہ مجھے نہیں پتا ہے, خدا کسی بھائی کو یہ منظر نہ دکھائے جو جناب سید سجاد نے دیکھا. مجھے نہیں پتا کہ سید سجاد نے اکیلے قید خانے میں 4 سال کی بچی کو کیسے چھوڑا, لیکن روایت کہتی ہے کہ جناب سید سجاد نے ایک کونے میں سکینہ کو اتارا اور اس کے بعد نحیف سی آواز میں کہا سکینہ خدا حافظ. سکینہ بھائی جا رہا ہے, سکینہ خیال رکھنا, سکینہ خدا حافظ. یہ کہہ کر سید سجاد چلے. ادھر سجاد قید خانے سے باہر کی طرف چلے, ادھر سکینہ اس اندھیرے قید خانے میں دوڑنا شروع کرتی ہے, دوڑتی جاتی ہے. عزیزوں لیکن اندھیرا اتنا تھا کہ کبھی اس دیوار سے ٹکراتی ہے, کبھی اس دیوار سے ٹکراتی ہے, آواز دیتی جا رہی ہے بھیا بھیا تم نے مجھے تنہا چھوڑ دیا. بھیا آخری جملے, مجلس تمام, جتنا رونا ہے رو لیجئے, دے لیجئے رباب کو پرسا. ایک طرف بابا ہے, ایک طرف چچا ہے, چچا کو بھی پرسا دیجئے, بابا کو بھی پرسا دیجئے. ہاں عزیزو, جناب سکینہ اکیلی قید خانے میں, اندھیرا اندھیرا, آخر وقت آ گیا جناب سکینہ کا. عزیزو روایت کی جملے ہیں سید سجاد کو بلایا گیا. جناب سکینہ 2 روایتیں ملتی ہیں کہ ایک یہ روایت ملتی ہے کہ اسی اندھیرے قید خانے میں جناب سکینہ نے شہادت پائی. دوسری روایت یہ ہے کہ سید سجاد کو بلایا اور کہا کہ سکینہ اب ان میں سکینہ میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ بآواز بلند رو سکے, اب سکینہ کو اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں. اللہ اکبر, اب سکینہ کو اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں. یہ کہہ کہ سکینہ کو اسی قید خانے میں لایا گیا. جناب سکینہ بابا کو روتے روتے اس دنیا سے گئی. عزیزوں سنیں گے, قبر بنا دی گئی, سکینہ کو دفن کر دیا گیا. لحد ہے جناب سکینہ کی, اب رہائی ملی. آخری جملہ ہے, جتنا رونا ہے رو لیجئے. رہائی ملی, جب رہائی ملی. ایک ماں اور بیٹے اور اولاد کی محبت کیا ہوتی ہے. اگر میری آواز ماں بہنوں تک پہنچ رہی ہے تو کلیجوں کو تھام کے سنیں عزیزوں. جناب رباب نے کیا کیا ہے سنیں گے. 2 ہی رباب کی اولاد تھی, 2 ہی بچے تھے, ایک علی اصغر, ایک سکینہ. علی اصغر کربلا میں سو گیا, سکینہ شام میں سو گئی. جب رہائی ملی ایک مرتبہ قافلہ چلنے لگا. عزیزو تاریخ کہتی ہے کہ ایک مرتبہ قافلہ چلنے کے لیے تیار ہے لیکن رباب نظر نہ آئی. ایک مرتبہ سید سجاد سے شہزادی زینب کہتی ہے بیٹا سجاد ساری تو بیوی آ چکی ہے لیکن رباب دکھائی نہیں دیتی ہے. ایک مرتبہ آواز دی رباب ہو سکتا ہے سکینہ کی قبر پہ ہو. سید سجاد آن کے دیکھتے ہیں کہ سکینہ کی لحد پر رباب رخسار رکھے ہوئے رو رہی ہے. ایک مرتبہ آواز دی اماں چلو قافلہ جا رہا ہے. آواز دی بیٹا سجاد انصاف سے بتاؤ اب رباب مدینے جا کر کیا کرے گی. اصغر تھا کربلا میں سو گیا, سکینہ تھی شام میں سو گئی, اب رباب مدینے جا کر کیا کرے گی. سید سجاد کہتے ہیں رباب میں بیٹا بن کے نہیں امام بن کے کہہ رہا ہوں چلو میرے ساتھ چلو. امام کی بات آئی, رباب چلی. عزیزو عماری میں سوار ہوئی. سنیں گے آخری جملہ ہے, عماری میں سوار ہو گئی. عماری میں شام کی عورتیں رخصت کرنے کے لیے آئیں, شام کی عورتیں رخصت کرنے کے لیے سیدانیوں کو آئیں. سنیں گے جملہ عزیزو جیسے ہی عماری میں رباب بیٹھی ایک مرتبہ رباب نے ایک مرتبہ عماری کا پردہ ہٹایا اور عورتوں کو دیکھا, شام کی تمام عورتوں کو دیکھا. ایک حساس جملہ کا یہی جملے پر مجلس تمام ہے. عزیزو عماری کا پردہ رباب ہٹاتی ماں ہے نا, عماری کا پردہ ہٹایا اور اس کے بعد شام کی عورتوں سے مخاطب ہوئی. آواز دی ہے شام کی عورتوں جب تمہیں اپنے اپنے کاموں سے فرصت ملے تو رات کو آنا اور میری بچی کی لحد پا ایک چراغ جلا دینا. اس لیے میری بچی کبھی اکیلے نہیں سوئی. بابا تھا تو بابا کے ساتھ, میرے پھر میرے ساتھ, لیکن وقت ایسا آ گیا تھا
سکینہ کو جدا کر دیا گیا، اب سکینہ کے لیے اور زندہ ہے۔